मैं तकरीबन यहाँ पर 90,000 कमाता हूँ, मेरा एक बच्चा है। तो आप मुझे प्लीज़ मशवरा दें मैं क्या करूँ? हालात तो इतने ख़राब हैं, मैं 1 सवा लाख कमाता हूँ, तो मेरा अपना घर है। अपने तजुर्बे के हिसाब से आपको मशवरा दे सकती हूँ, आप अपने लिए बहुत अच्छा और बेहतर सोच सकते हैं। आप ये मत सोचिएगा कि मैं कह रही हूँ कि आप आएँ या मैं कह रही हूँ आप ना आएँ। अगर आप सोचते हैं कि सुकून वाली लाइफ़ हो, हमारे बच्चों का फ्यूचर अच्छा हो, हमारा फ्यूचर अच्छा हो, बहुत सारी दुआओं के साथ कि हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें। मैं सिराज बात कर रही हूँ। आज की वीडियो अगेन आपके सवालों के ही जवाब हैं, जो कि आप पूछते रहते हैं। काफ़ी लोगों के सवाल आते हैं, जिन्होंने कभी अप्लाई करने का यानी कि सोचा तो है, लेकिन ये उनको मतलब ये ज़हन में नहीं आ रहा है या उनको समझ नहीं आ रही है कि वो डिसीज़न नहीं अपना कर पा रहे हैं कि क्या हम कनाडा मूव हो जाएँ या नहीं हो जाएँ। क्योंकि काफ़ी वजूहात हैं, एक तो स्पेशली मैं अगर पाकिस्तान के हवाले से बात करूँ तो पाकिस्तान में जो आजकल हालात जो चल रहे हैं, कोई स्टेबिलिटी नहीं है, कोई समझ में नहीं आ रहा है, पता नहीं चल रहा है लोगों को कि फ्यूचर क्या होगा हमारा, हमारे आने आने वाले बच्चों का, उनका क्या फ्यूचर होगा, जो उसके हालात के हिसाब से। और काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप लोगों को पता है, उसको वापस रिपीट करना कि क्या हो रहा है पाकिस्तान में, उस पे बात करना तो कोई फ़ायदा ही नहीं। वो नहीं हूँ कोई एक्सपर्ट कि भई मैं आपको कहूँ कि आप आएँ या ना आएँ, ठीक है ना? हर एक सबके अपने-अपने अभी ये तो 2-3 क्वेश्चन जिन्होंने किए हैं ना, मैं उस क्वेश्चन को लेके आपको समझाऊँगी अपनी एक्सपीरियंस के हिसाब से। 20 साल की मेरा जो तजुर्बा है कनाडा में उसके हवाले से, और फिर क्योंकि मैं पाकिस्तान से हूँ, तो पाकिस्तान के ज़ाहिर बात है हमारे खुद के भाई-बहन, मेरे देवर, नंदें सब वहाँ रहते हैं, तो हालात के हिसाब से पता चलता है, ज़ाहिर बात है। और फिर किसी का ये सवाल कि क्या मैं कनाडा आऊँगा तो मैं अपने पैरों पे खड़ा हो सकूँगा नहीं, या मेरा कुछ हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, मैं कामयाब होऊँगा या नहीं होऊँगा। तो ये जो वीडियो है ना वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करेगी ना, क्योंकि हर हर इंसान की लाइफ अलग होती है, सिचुएशन अलग होती है, जैसे मैंने अभी-अभी आपको कहा, ठीक है? तो सबसे पहले मैं उस कपल का हवाला दूँगी आपको कि जो यंग कपल है, जिनका बच्चा अभी 2 साल का भी नहीं हुआ है, वो स्कूल नहीं जाता है, उनका अपना घर नहीं है और वो रेंट पे रह रहे हैं, तो उनका रेंट जो वो बता रहा था कि 25,000 रुपया जो है वो महीने का रेंट है। अभी जब वो 25,000 तो आप रेंट के निकालें, ठीक है? अब जब ज़ाहिर बात है वो 1 लाख कमा रहा है, तो 25,000 उसमें निकल गए, उसकी ग्रोसरी, ठीक है ना? और उसका बच्चा अभी 1 डेढ़ साल के बाद स्कूल जाना शुरू करेगा, 2 साल के बाद, या अभी अगर वो डालता है स्कूल में, तो स्कूल की फ़ीस कितनी है? कहीं पे मैंने सुना है तो 5,000 है, तो कहीं 10,000 है, तो कहीं 15,000 है, तो कहीं 20,000 है। तो 20-25 हज़ार उस बच्चे की स्कूल के निकाल लें। फिर उसको आप लंच दे रहे हो, उसको आप छोड़ने जा रहे हो, आपका पेट्रोल खर्च हो रहा है। यानी कि खाली स्कूल में दाखिल कराना बच्चे को नहीं होता है, बाकी छोटे-छोटे इसके पीछे बहुत सारे खर्चे होते हैं। उसको उसको लंच बनाना देना होता है, तो उसके लिए अलग से ग्रोसरी करनी होती है, लंच बॉक्स लेना होता है। यानी कि काफ़ी चीज़ें होती हैं जो एक माँ-बाप को करनी पड़ती है बच्चे के लिए, ठीक है ना? तो एक तरह से आप स्कूल के लिए ज़्यादा नहीं, बहुत एक आम सी स्कूल में 25 हज़ार रुपए तो उसके लिए निकाल लो। आपकी ग्रोसरी, आपके बाकी खर्चे, आप क्या जो है वो सेविंग करेंगे, आप क्या बचा के पैसे रखेंगे जो फ्यूचर में आपके ज बच्चे का जो फ्यूचर है वो सँवरेगा, किस पे सँवरेगा? बच्चे को आप क्या देंगे जो एजुकेशन आगे हासिल करेगा? कॉलेज में जाके कॉलेज की फ़ीसें, इवन हायर स्कूल जो है 9-10 ग्रेड में जाएगा, उनके खर्चे हैं, कॉलेज में फर्स्ट इंटर में जाएगा उनके खर्चे हैं। तो मेरे ख़्याल में, मैं डीप में इस पे नहीं जाती हूँ, मेरे ख़्याल में ऐसे कपल का डिसीज़न लेना कि कनाडा में आना इनके लिए बेहतरीन डिसीज़न होगा। स्पेशली उनके खुद के लिए भी, खुद इतने यंग हैं, और फिर उसके उनके बच्चे के लिए, और अगर वो एक और भी 1-2 और भी बच्चे करते हैं, तो उनके लिए एक बेहतरीन टाइम है, बेहतरीन डिसीज़न होगा उनका फ्यूचर सँवारने का, ठीक है ना? तो उसके लिए तो मेरा यही जवाब है कि आपको ज़रूर आना चाहिए।
اچھا، ابھی سیکنڈ کوسچن میں ان کا کرتی ہوں جو تھوڑا بڑا کپل ہے، جو کہہ رہے ہیں کہ ہمارا اپنا گھر ہے اور ہمارے بچے جو ہے وہ ایک شاید انٹر میں ہے اور ایک یونیورسٹی میں پہنچ گیا ہے میرے خیال میں، ابھی مجھے یاد آیا۔ تو آپ کا اپنا گھر ہے، آپ کی ایج ایسی ہے کہ اگر آپ اپلائی بھی کرتے ہو تو آپ کے ایج کے بھی پوائنٹ نہیں بنیں گے۔ دوسری بات، آپ کے گھر اپنا وہاں پر ہے، آپ کے بچوں نے پڑھ لیا ہے، تو ابھی یہ میرے خیال میں ایسا ٹائم ہے کہ آپ کے بچوں کا آپ کو سوچنا چاہیے کہ بچوں کا کرنا چاہیے، فیوچر میں ان کو کرنا چاہیے۔ بچے اپنی بیس پہ آپ پیرنٹس کا کریں، کیونکہ اگر آپ آتے ہو اس ایج میں، جو 50 سال کی عمر میں جو کپل آتا ہے ان کو تو پھر شروع سے یہاں پر اسٹرگل کرنی پڑے گی، زیرو سے شروع کرنا پڑے گا ہر چیز۔ اگر آپ کہیں آفس میں آپ جاب کر رہے ہو، کوئی اسکل پہ جاب کر رہے ہو، تو یہاں تو پھر ایسی اسکل ہے جس بیس پہ آپ اپلائی کریں۔ یہاں تو پھر اگر آپ کے پاس سیونگ ہے تو آپ کوئی بزنس ویزا پہ اپلائی کریں تو صحیح ہے۔ اگر آپ کے پاس اتنی سیونگ ہے کہ آپ بھئی بزنس میں اتنا جو 1.5-2 لاکھ ڈالر ہے یا 1.5 لاکھ ڈالر ہے یا 1 لاکھ ڈالر ہے، جو بھی آپ کا لگے گا اتنا آپ خرچ کر کے آ سکتے ہو، تو وہ تو بہت اچھا۔ لیکن اگر باقی پاتھ ویز پہ آتے ہو تو آپ کو اسٹارٹنگ میں آپ کو آ کے محنت کرنی پڑے گی، ٹھیک ہے نا، میرے حساب سے۔ تو اس لیول پہ 50-50 ہے کہ کچھ ایسا راستہ جو کہ آپ کے لیے بہتر ہو سکتا ہے، آپ سرچ کریں، لیکن کچھ ایسے راستے ہیں آپ یہ سمجھتے ہو کہ اگر مجھے واپس سے وہاں جا کے محنت کرنی پڑے، زیرو سے شروع کرنا پڑے، تو میرے لیے کوئی پرابلم نہیں ہوگا، کیونکہ میرے بچوں نے تو پڑھ لیا ہے، بچوں کی مجھے فکر نہیں ہے، تو پھر ہو سکتا ہے پاسبل بھی ہو، ٹھیک ہے نا۔ تو اس کیس میں میرا یہ آپ سے مشورہ ہے کہ پاسبل بھی ہے اور شاید نہیں بھی ہے، ڈپینڈ کرتا ہے۔ اچھا، ایک بچہ ایسا ہے جس کی ماں نے مجھ سے کوسچن کیا تھا کہ میرے جو ہمارے بزنس ہے خود کے، میرے سسر کے بزنس تھے، پھر اس کو جو ہے وہ میرے ہسبینڈ نے کنٹینیو کیا، ابھی میرا بیٹا جو ہے وہ ماشاءاللہ 19-20 سال کا ہو گیا ہے، تو وہ دکان پہ جاتا ہے، بس وہ تو ظاہر بات ہے 4-5 گھنٹے کے لیے جاتا ہے، تو میں چاہتی ہوں کہ بزنس کینیڈا میں وہ آ کے میرا بیٹا بزنس کرے۔ تو میرا صرف یہ ایک کوشچن ہے ان سے کہ وہ بچہ جس کو بزنس بنا بنایا ملا، اس نے بالکل بھی محنت نہیں کی، اس کو کچھ بھی نہیں پتا ہے کہ بزنس میں کتنی محنت کرنی پڑتی ہے، کیسے بزنس کو کھڑا کیا جاتا ہے، کیسے بزنس کو کامیاب بنایا جاتا ہے۔ تو اس جگہ پہ بھی ڈبل کوشچن ہو گیا کہ وہ کیا بچہ آ کے یہاں پر اتنی اسٹرگل کرے گا کہ وہ بزنس کو کھڑا کر سکے؟ کیا اس کو اتنی محنت کرنے کی عادت ہے؟ کیونکہ وہاں پر تو اس کو تیار بزنس ملا تھا، ٹھیک ہے نا۔ تو اگر ایسا ہے، آپ سمجھتے ہو کہ آپ کے بچے میں اتنے گٹس ہیں، وہ یہاں آ کے اپنا بزنس خود اپنے پیروں پہ کھڑا ہو سکتا ہے، اپنا خود بزنس میں اتنی محنت کر سکتا ہے، کیونکہ بزنس کو کامیاب بنانا، شروع کرنا، پھر کامیاب بنانا 1-2 سال تو لگ جاتے ہیں نا، ظاہری بات ہے، جب جا کے وہ سکسیس ہو۔ تو اگر ایسا ہے وہ کر سکتا ہے تو صحیح ہے، لیکن کیونکہ کافی ایسے بچے ہیں جن کو ہر چیز ریڈی ملتی ہے، تیار ملتی ہے، تو وہاں پر تو ہر چیز ریڈی ہے، وہ بس جاتا ہے جب تک جا کے اس میں وہ محنت ڈیولپ ہو، اس کو پتہ چلے کہ بھئی کتنی محنت سے اس کے باپ دادا نے وہ بنایا تھا، تو مجھے بھی اتنی ایفرٹ کرنی چاہیے۔ اس صورت میں شاید وہ میرے خیال میں کہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ اچھا، پھر وہ اس کی ماں نے یہ بھی کہا تھا کہ یہاں پر میرا بچہ جو ہے وہ گھومتا پھرتا بہت زیادہ ہے، یعنی کہ کبھی ہفتے میں 4 دن بھی جاتا ہے بزنس پہ، کبھی 5 دن بھی جاتا ہے، اور کبھی 3 دن بھی جاتا ہے۔ اس کی دوستوں سے گھومنے پھرنے کی بہت زیادہ عادت ہے۔ تو پھر ایسی صورت میں کہ وہ بچہ جو اپنے باپ کو کہتا ہے کہ بھئی ظاہری بات ہے وہ اپنی شاپ سے اٹھاتا ہوگا یا ماں سے لیتا ہوگا یا اپنے فادر سے لیتا ہوگا کہ مجھے اتنے پیسے چاہیے، میں دوستوں کے ساتھ گھومنے جا رہا ہوں یا ویکیشن منانے جا رہا ہوں، تو اس صورت میں میرا یہ ان کو مشورہ ہوگا کہ یہ سوچ سمجھ کر یا تو کوئی پیرنٹ ساتھ میں آئے، یا تو کوئی پیرنٹ کے ساتھ کوئی بزنس اگر یہاں اسٹارٹ کرتے ہیں کہ آپ پیرنٹ بھی ساتھ میں ہو اور وہ بچہ ساتھ میں ہے، تو بہت اچھا ڈیسیشن ہوگا، اور اس میں آپ کو ویزا بھی جلدی مل جائے گی،
क्योंकि वो बच्चा जिसने कभी पाकिस्तान में स्ट्रगल नहीं की है, अगर वो अकेला आता है और उतनी सारी स्ट्रगल उसको आके करनी पड़ती है, अकेले बच्चे को मैं कहती हूँ यहाँ के बिज़नेस स्टार्ट करना इट्स नॉट ईज़ी। तो उस बच्चे के लिए शायद परेशानी का बायस बने और बेचारा वो मायूस हो जाए कि उससे जब ये इतनी सारी मेहनत ना हो। हाँ, लेकिन पेरेंट्स के साथ आता है, आपकी हेल्प के साथ आता है, आपके साथ आता है, आप साथ उसके बिज़नेस खोलते हो, तो वेल एंड गुड। अच्छा, दूसरी बात ये कि किसी ने ये कहा था कि किसी ने मुझे एक और ने किसी ने ऐसा मैसेज किया था कि मैं माशाल्लाह तकरीबन 2 लाख के करीब जो है वो मैं मेरे अपने खुद के बिज़नेस से मैं कमाता हूँ। और मैं ये भी देखता हूँ क्योंकि वो कह रहा था कि वो कह रहे थे कि मैं सर्च भी करता रहता हूँ कि बोले मुझे जॉब नहीं करनी है। मुझे जॉब नहीं करनी है, नहीं किसी और के लिए काम करना है, मुझे खुद का बिज़नेस करना है। और वो मिडिल एज है, तकरीबन 40 38 39 के वो बता रहे थे। तो मुझे जाके आके यहाँ पर बिज़नेस करना है। और मैंने सर्च भी किया कि मुझे कुछ 2-3 ऐसे बिज़नेस के आइडियाज़ भी हैं कि मैं जाके वहाँ पर बिज़नेस करूँ। और मैं ऐसे बिज़नेस जो यहाँ पर कामयाब हो सकते हैं, उसमें तो आना तो बहुत अच्छी बात है, बहुत एक अच्छा डिसीजन होगा आपका कनाडा के, अगर आप बिज़नेस करना चाहते हैं। इवन भले आप 50 के हो गए, भले 55 के हो गए, ठीक है ना? अगर आप में हिम्मत है, आप ज़रूर कर सकते हैं। अच्छा, अभी यहाँ भी डिपेंड करता है कि पाकिस्तान में आप जो जॉब कर रहे हो ना, वो किस टाइप की जॉब है। क्योंकि हमारे अनफॉर्चुनेटली काफ़ी लोग जो हैं वो जब जॉब करते हैं तो उनको अगर नहीं मिलती, उनके पास स्किल्स नहीं होते हैं या किसी भी बिना पे नहीं मिलती, या वो एलिजिबल भी होते हैं तो भी नहीं मिलती। तो कभी कभी ऐसा भी होता है, तो फिर क्या करते हैं कि किसी का चाचा, किसी का मामू, या रुश्वत खिला ली, या अम, मैं न चाहते हुए भी ये अल्फाज इस्तेमाल कर रही हूँ, लेकिन ये रियलिटी है हमारे बैक होम में। तो अगर आपको ऐसा जॉब मिले और आप में इतने गट्स नहीं है, आप में इतने स्किल्स नहीं है, आपको वो जॉब किसी के कहने की बिना पे मिली, तो फिर इस सूरत में आप, क्योंकि देखिए ये मैं अपनी एक्सपीरियंस के हिसाब से अगेन मैं आपको बताती हूँ, ये किसी को न तो जज करने वाली बात है, न किसी को किसी पर्सनल को वो अटैक करने की बात है, ऐसी कोई भी बात नहीं है। अब बस आप पूछते हैं तो मैं अपने एक्सपीरियंस से वो शेयर करती हूँ। तो ऐसी सूरत में क्या है कि वो जब छोड़ छाड़ के आप यहाँ पर आएंगे, तो यहाँ पर तो फिर स्किल का मान है। यहाँ तो जो इज़्ज़त है, जो वैल्यू है, वो स्किल्स की है। यहाँ जो इज़्ज़त है, वैल्यू है, आपके नॉलेज की है। आपको कितना नॉलेज है, आप में कितनी स्किल है, आप में कितनी घर्स है, आप कितना यहाँ आके काम कर सकते हो। क्योंकि यहाँ पर जो आपको पैसे मिलेंगे वो आपको स्किल्स के मिलेंगे, आपको अच्छे काम के मिलेंगे। किसी के कहने पे मामा चाचा या कुछ खिला लिया पिला लिया और जॉब ले ली, यहाँ तो ऐसा है ही नहीं। सूरत में क्या होगा कि आपको परेशानी होगी। और कुछ ऐसे बच्चे जो वाकई बहुत मेहनत करते हैं, अपने आप को उन पैरों पे खड़ा करते हैं, स्किल सीखते हैं, आगे मेहनत करते हैं, जिदोजहद करते हैं, बहुत सारी स्किल्स से उनको आ रही होती हैं, और उस बेस पे उनको जॉब मिलती है और वो सेटल हैं। तो ऐसे बंदे अगर यहाँ पर वो चाह रहे हैं कि हम आएँ यहाँ पर, तो उनको तो अगर वहाँ पर वो मेरे ख़्याल में 1 सवा डेढ़ लाख कमा रहे हैं, तो यहाँ पर उनका 80-90 हज़ार डॉलर या $1 लाख साल में तो कहीं भी नहीं गया। आराम से वो कमा सकते हैं और अच्छी लाइफ गुजार सकते हैं ऐसे बच्चे। अगर आपके पास ऐसे स्किल्स हैं और आपको शौक भी है कि मैं कनाडा जाके सेटल हो जाऊं, आपके स्पेशली जैसे आपके हालात हैं पाकिस्तान के, हमारे हमारे पाकिस्तान में जो हालात हैं अभी, जो सिचुएशन है, तो आपको तो 100% सोचना चाहिए कि आप ज़रूर आएँ। ठीक है ना? क्योंकि आप यहाँ आके ज़रूर आप कामयाब होंगे और जल्दी होंगे, क्योंकि ऐसे स्किल की को तो उनको ज़रूरत है। और मैं इस पे वीडियो भी बना चुकी हूँ कि कौन-कौन से स्किल्स हैं जिसमें आप 100% आके कामयाब हो सकते हैं। अगेन यहाँ पर मुझे एक बात याद आ रही है कि किसी टीचर ने मेरे से सवाल किया था। कोई टीचर थी पाकिस्तान में, लेडी, बल्कि अभी थोड़ा ही टाइम पहले 10-12 दिन या मे बी 2 ढाई हफ्ते हुए होंगे। तो उन्होंने मुझसे बात की थी कि क्या मैं यहाँ आकर मुझे टीचिंग की जॉब मिल सकती है। तो हालांकि उसको
ایز اے ٹیچر بھی تو ایک اسکل ہوتا ہے نا، جو پڑھاتا ہے ان کو اسکلس آتی ہیں نا، میتھس پڑھاتا ہے، انگلش پڑھاتا ہے، جغرافی، جیسے میں بھی میتھس ٹیچر تھی پاکستان میں، تو شکر ہے الحمدللہ کہ میں میتھس میں بہت اچھی تھی۔ تو اگر لیکن یہاں پہ جب میں آئی تو مجھے اپ گریڈ کرنا پڑتا، مجھے اپنے آپ کو سرٹیفکیشن کچھ 1-2 سال کا مجھے کورس کرنا پڑتا، ایسے مجھے جاب نہیں ملتی۔ تو ایسی صورت میں یہاں آ کے آپ کو کچھ اپ گریڈ کرنا پڑے گا۔ مطلب بولنے کا کہ وہ اسکل جو کہ کینیڈا میں اگر ان کو بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے اور آپ وہی اسکل سے آپ کو پاکستان میں ہے تو آپ ویل اینڈ گڈ، آپ آئیں گے اور فوراً سے آپ جو ہے وہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو جائیں گے۔ لیکن وہ اسکل، کچھ ایسی اسکل جس میں آپ کو آ کے آپ کو تھوڑا بہت اپ گریڈ کرنا پڑے گا، تو وہ تو ریئلٹی ہے، کرنا پڑے گا۔ یا تو کچھ ایسے اسکل جن کی کینیڈا کو بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، تو ایسے میں تو پھر آپ کا ہو ہی نہیں سکتا۔ ابھی کل صبح کوئی مجھے میسج آیا ہے کسی ڈاکٹر کا، اس نے یہ نہیں لکھا ہے کہ میں آنا چاہتا ہوں کینیڈا، یہ نہیں لکھا ہے، لیکن اس نے یہ لکھا ہے کہ پنجاب کا ایک شہر ہے جو کہ میں نام نہیں لے رہی ہوں، اس میں ڈاکٹر ہوں، اور تو بس اتنا ہی مجھے لکھا، کیونکہ میں نے نرسز پہ ویڈیو بنائی تھی کل پرسوں، کہ نرسز کا کیا فیوچر ہے کینیڈا میں، کیونکہ اگر آپ ڈاکٹر ہیں، آپ سیٹل ہیں پاکستان میں، ظاہری بات ہے آپ کا خود کا گھر ہوگا، ماشاءاللہ آپ کی فیملی ہے، سیٹ ہوگی، اچھی سیٹل لائف ہوگی آپ کی، تو وہ چیز یہاں آ کے آپ کو فوراً سے نہیں ملے گی، کم از کم 3-4 سال آپ کو اسٹرگل کرنی پڑے گی، ایک طرح سے میں یہ کہوں کہ زیرو سے شروع کرنا پڑے گا آپ کو۔ تو پھر اس صورت میں کہ بھئی آپ سوچیں گے کہ بھئی میں کینیڈا آؤں گا تو میرے 5-6 سال تو نکل جائیں گے سیٹل ہونے میں، اس لیول پہ پہنچنے میں جو کہ میں جس لیول پہ میں پاکستان میں ہوں، ٹھیک ہے نا؟ تو پھر وہ بالکل وہ چینج ہو جاتا ہے پھر انسان کا کہ بھئی پھر اس کے لیے تو کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ ہاں، ابھی آپ نے میڈیکل کیا ہے، ابھی آپ ڈاکٹر بنے ہو، بالکل بھی ینگ ہیں آپ، ابھی بالکل آپ نے فریش کیا ہے، یہاں آ کے آپ نے 2-3 سال لگائے بھی تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جب آپ ایک 42 45 میں پہنچ گئے، آپ نے میڈیکل کر لیا، 8-10 سال سے 12 سال سے 15 سال سے آپ جاب کر رہے ہیں، پریکٹس کر رہے ہیں، ایز اے ڈاکٹر ہیں، تو پھر میرے خیال میں یہاں آ کے میرے خیال میں تو آپ کو ظاہری بات ہے وہ تھوڑا سا وہ چیز نہیں ہوگی جو آپ پاکستان میں آپ اتنے سارے سیٹ۔ لیکن بات یہ ہے کہ کوئی ایسی فیلڈ ہے یا کوئی ایسی ایجوکیشن ہے جس کی یہاں پر بہت ڈیمانڈ ہے، تو آپ آ کے اور فوراً سے آپ کو جاب مل گئی۔ لیکن کبھی کبھی کس صورت میں جو کہ یہاں پر بہت زیادہ ڈیمانڈ نہیں ہے، آپ کو جاب تو مل جائے گی، لیکن تھوڑا بہت آپ کو ہو سکتا ہے کہ اپ گریڈ کرنا پڑے اپنے آپ کو، یا تھوڑا بہت پڑھنا پڑے، تو پھر ظاہر بات ہے اس لیول کی جاب نہیں ملے گی جو کہ آپ پاکستان میں کر رہے ہیں یا آپ انڈیا میں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو پھر اس حساب سے آپ کو سوچنا پڑے گا۔ لیکن یہاں پر میں آپ کو ایک بات کہوں کہ جس حساب سے ہمارے بیک ہوم کے حالات ہیں، جس حساب سے وہاں پر مارا ماری ہے، حالات صحیح نہیں ہے، سیفٹی نہیں ہے، جاب کی سیکورٹی نہیں ہے، انسان کی خود کی سیکورٹی نہیں ہے، کبھی کسی کا فون چھین کے جا رہے ہیں، تو کبھی باہر آپ ٹریفک میں جا رہے ہیں تو گھنٹے گھنٹے لگ رہے ہیں، تو گندگی، تو یہ سب چیزیں، تو اگر یہ سب چیزوں سے اگر آپ کو نکلنا ہے، آپ کو ایسا لگتا ہے کہ 1-2 سال جا کے، 2-2.5 سال، ایون 3 سال بھی تھوڑی جا کے کینیڈا میں اگر اسٹرگل کر لی اور ہماری لائف بن جائے گی، تو میں تو بولتی ہوں موسٹ ویلکم، اور آپ کو کنسیڈر کرنا چاہیے، آپ کو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ بھئی فیوچر میں اگر ہمارے 1 سال 2 سال 3 سال ہماری محنت کرنے سے اگر ہمارے بچوں کا فیوچر بن جاتا ہے، ہمارا فیوچر بن جاتا ہے، ہم ایک اچھے ماحول میں جاتے ہیں جہاں پر انسان کی عزت کی جاتی ہے، جہاں پر ان کے اسکلز کی قدر کی جاتی ہے، جہاں پر انسان کی عزت کی جاتی ہے، جہاں پر آپ کو یہ نہیں ہے کہ میرے پاس پیسے نہیں ہے تو میں میڈیکل کیسے جاؤں گا، میرے پاس پیسے اتنے انف نہیں ہے تو میں اسکول میں بچوں کو کیسے بھیجوں گا، تو یہ سب چیزیں اگر آپ کنسیڈر کرتے ہو تو آپ کو ضرور سوچنا چاہیے کینیڈا کا، اگر آپ 1-1.5 لاکھ بھی کما رہے ہیں پاکستان میں تو میرا تو مشورہ یہ ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو اگر آپ کو اچھی لائف جینی ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، دیکھیں محنت تو کریں گے تو اچھی لائف جئیں گے نا، یہاں ایسی چیز نہیں ہے، آپ سمجھتے ہو یہاں یہ چیز آپ کو نہیں پسند ہے،
یہ آپ یہاں پر جا کے کسی کو آپ کو رشوت نہیں دینی ہے، کسی کو آپ کو چاچا ماما کا وہ ریفرنس نہیں دینا ہے، کسی آپ کو یہ نہیں کہنا ہے کہ بھئی میں فلاں کا بھائی کا بیٹا ہوں، یا فلاں کی بہن کی بیٹی ہوں، یا فلاں کا بیٹا ہوں، تو مجھے پہلے کر کے دو۔ یا تو پھر اگر آپ لائن میں کھڑے ہو، بینک میں جاتے ہو، ہاسپٹل میں جاتے ہو، تو آپ لائن میں کھڑے ہو تو جو ڈاکٹر ہے، جو امیر ہے، جو پیسے والا ہے، اس کو آگے بھیج رہے ہیں، جو بیچارہ غریب وہ پیچھے کھڑا ہوا ہے۔ یہاں پر کینیڈا میں آ کے اسی لائن میں ٹروڈو بھی کھڑا ہے، پرائم منسٹر ہے، تو ڈاکٹر بھی ایک کھڑا ہے، اور ایک جو 2,500 کما رہا ہے مہینے میں وہ بھی کھڑا ہے، اور وہ جو $10,000 کما رہا ہے مہینے میں وہ بھی کھڑا ہے۔ تو آپ کو اگر یہ والی لائف چاہیے نا، تو آپ ضرور کنسیڈر کریں، آپ ضرور سوچیں کینیڈا کا۔ ایک بات میں آپ کو بتا دوں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ٹیکسز بہت زیادہ ہے یہاں پر، وہ ٹیکس بھر کے آپ کو سکون کی لائف جینی ہے، یا ایسی جگہ جہاں پر آپ سے ٹیکس یا تو لے جاتے ہیں، آپ کو بینیفٹ نہیں ملتے، اور یہاں پر ٹیکس نہیں لے رہے ہیں، اور اس کے بعد اس کے آگے جو ہے وہ آپ کے گٹر بہہ رہے ہیں، یا روڈس گندے ہیں، اور ٹریفک کا حالت خراب ہے، اور کوئی فیسلٹی نہیں ہے شہر میں، ملک میں، تو آپ کو وہ لائف چاہیے۔ یہاں پر آ کے آپ کو خود کی صفائی گھر کی کرنی پڑے گی، لیکن اگر آپ سوچتے ہیں کہ سکون والی لائف ہو، ہمارے بچوں کا فیوچر اچھا ہو، ہمارا فیوچر اچھا ہو، تو آپ ضرور کینیڈا از اے ویری گڈ پلیس ٹو لیو۔ کینیڈا از اے ویری گریٹ پلیس ٹو کنسیڈر۔ تو آپ ضرور یہاں کا سوچیں، ضرور آئیں، ٹھیک ہے نا؟ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو ضرور سمجھ میں آئی ہوگی، اور انشاءاللہ ضرور پسند بھی آئی ہوگی، کیونکہ میں نے جو بھی باتیں کہی ہیں وہ ایک ریئلٹی کی بنا پہ، ایک حقیقت کی بنا پہ آپ سے باتیں شیئر کی ہیں۔ تو انشاءاللہ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ کہ ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں، تو پھر انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔